بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کورنگی ایسوسی ایشن ٹریڈ اینڈ انڈسٹری میں تاجروں کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا جس میں ڈی آئی جی ایسٹ اور ایس ایس پی کورنگی سمیت دیگر اعلیٰ پولیس افسران نے بھی شرکت کی. کراچی سے ہمارے نمائندہ اسوسی جاوید ابراہیم منگی کے مطابق اس اجلاس میں تاجروں نے ایس ایس پی کورنگی فیصل چاچڑ کی حکمت عملی کی بھی تعریف کی. ان کا کہنا تھا کہ ایس ایس پی نے آ کر جو نئی ٹیم بنائی ہے اس سے کورنگی میں اسٹریٹ کرائم اور جرائم کی وارداتوں میں واضح کمی بھی دیکھنے میں مل رہی ہے. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں جاوید ابراہیم منگی کی یہ رپورٹ. جبکہ اسی فورم پر اسی مائکوں پر اور انہیں ٹیبلوں پر بیٹھ کر ہم نے کنسٹرکٹیو کرٹیسزم بھی کیا ہے اور ہم نے یہ بھی بتایا ہے کہ کہاں کہاں ہمیں تعاون نہیں ملا, لیکن آج جب ہمیں بھرپور تعاون مل رہا ہے تو اس کو ایکنالج کرنا بھی ہمارا فرض ہے. میں جان رہا ہوں ایک اپنی پرانا مسئلہ ہے جہاں پہ لینڈ گریبنگ ایک زمانے میں روشتے تھی اور اس کے بھی کچھ سیکٹرز تھے.